حافظ صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے سر؟ ٹھیک ہو؟ الحمدللہ. ذرا اونچا بولو اس میں مائک. جی خیریت ہے الحمدللہ. حافظ صاحب یہ آپ نے سولر سسٹم لگائے ہوئے اس کے اوپر کتنا خرچہ آ گیا؟ یہ اس پہ تقریباً 2 لاکھ روپے ہمارا خرچہ آیا ہے. یہ آپ سولر پینل خود لے کے آئے تھے؟ یہ پلیٹیں اور انورٹر ہم کو آٹھ سے لے کر آئے تھے. اچھا. اور یہ سٹینڈ ہم نے درکار میں تیار کیا ہے. سٹینڈ آپ نے خود تیار کیا؟ خود تیار کیا ہے. تو یہ بازار سے تو مل جاتے تھے، بازار سے آپ نے کیوں نہیں لی؟ وہ ہم نے حساب کتاب کیا، ایک تو وہ پائیدار بھی نہیں تھا اتنا. اچھا. اور وہ مہنگا پڑ رہا تھا. مہنگا تو خیر یہ بھی ہمیں اتنا ہی پڑ گیا ہے، لیکن یہ ہے مضبوط. اس سے یہ آپ نے اپنے ہاتھوں سے خود بنائے ہوئے، تو آپ نے اس میں یہ جو لگائے ہوئے ٹی آر سے ہم نے بنایا ہے مضبوط، کیونکہ ہم نے خود چیک کیا، کافی مضبوط لگ رہا تھا. جی. اور ویسے دوسرے، کیونکہ جتنا جو نا چیز پائیدار ہوگا وہ اچھا رہے گا. جی. اچھا، تو یہ جو آپ کا بور ہے، جی، کتنے فٹ کا؟ یہ 150 فٹ. 150 فٹ کا. اور وہاں سے لے کے یہاں تک لمبائی تقریباً کس؟ یہ 300 فٹ فاصلہ ہے. اور آپ نے جو موٹر لگائی ہوئی 0.75 ہے، جی، یہ کیوں لگائی ہوئی؟ کیونکہ اس میں سسٹم تو آپ کا ماشاء اللہ بڑا ہے. وہ پانی کی وجہ سے، کیونکہ بڑی موٹر جو ہے نا وہ پانی ختم کر دیتی ہے جلدی. اچھا. تو ابھی آپ کا یہاں پہ پانی تھوڑا سا کم ہے؟ ہاں پانی کم ہے یہاں پہ، پانی کا مسئلہ. جو آپ نے موٹر لگائی ہوئی یہ کتنے فٹ میں لگائی ہوئی؟ 100. یہ 150 فٹ پہ. 150 فٹ میں. جی. اور یہ جو سیم ہے پانی کا، یہ کتنے سے شروع ہوتی ہے؟ یہ تو 22 فٹ سے شروع ہو گیا تھے. تو پھر پانی کیوں نہیں؟ پھر تو پانی ہونا چاہیے. پانی کی جو ہے نا سپیڈ وہ کم ہے نا. اچھا، پانی آ رہا ہے کم. جی کم آ رہا ہے. 22 سے شروع، سیم جو ہے وہ 22 سے شروع ہے. جی. تو آپ کا اس کے اوپر ٹوٹل 2 لاکھ خرچ. ابھی ایک آپ نے بور شروع کیا، وہ اس بور کے بارے میں ذرا بتا دیں. وہ بھی ہم نے 145 فٹ تک کیا ہے، تو اس پہ نہیں، ہم نے کل شام کو بھی اس پہ موٹر چلائی تھی، آدھا گھنٹہ صرف موٹر چلی ہے، یہی 0.75. ہاں صبح پھر چلائی ہے تو صبح 25 منٹ چلی ہے. اچھا. تو وہ ناکام نہیں. علاقے کا نام کیا ہے؟ ٹوک آفس آباد، ماڑی گاؤں میں. ماڑی گاؤں میں. اور یہ آپ نے لگایا کس لیے جو سسٹم؟ یہ گھریلو کچھ سبزیاں وغیرہ اور مال مویشیوں کے چارے کے لیے. اچھا. اس پہ آپ گھر کا نظام بھی چلاؤ گے؟ ہاں گھر میں پانی وہ بھی چلائیں گے. اس میں ساتھ ہماری مسجد ہے، اس میں بھی ہم نے پانی دیا ہے. اچھا. اور یہ آبادی کے لیے بھی جو ہے نا ایک ٹینک ہم نے. تو آپ کا ثواب ہو گیا. جی. اور اپنا کام بھی ہو گیا. اور گھر کا نظام بھی اس کے اوپر پنکھے وغیرہ بھی چلاؤ گے؟ جی اسی پہ چلائیں گے پنکھے وغیرہ. حافظ صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے. آمین. یہ چلا دے، پانی کو کھولے ذرا، اس کو ذرا کھولے تھوڑا سا. ٹھیک ہے، چلتے ادھر چلتے، بس چھوڑ، بند کر دے، بند کر دے، بند کر. اس میں 2 موٹر ابھی ہم چلتے ہیں آگے، یہاں سے 300 فٹ آگے جانا ہے ہم نے. چلے سر آپ آگے ہو جائے. آئی صاحب آپ ہی. اچھا یہ 150 میں پڑی ہوئی بور میں، تو آگے ہم اس کو کہاں کتنے دور جائیں گے؟ ابھی 130 فٹ اور ہیں. اچھا یہ بھی کیونکہ کافی لوگوں کو نا وہ لگاتے ہیں نا بور میں، وہ کہتے ہیں ہمارا جو گھر سے دوری نا بور کی، جیسے آپ کا ہے نا پانی ادھر ہے ادھر نہیں، وہ کافی. ہاں ابھی تقریباً 450 فٹ بن جاتے ہیں. تو کام کر رہے ہیں، مطلب 0.75 کام کرتے ہیں. ٹھیک ہے سر جی. اچھا آ رہا ہے پانی؟ نہیں وہ تو موٹر دے دیتے ہیں، پانی آ رہا ہے وہ سامنے. اچھا وہ. اچھا استاد جی ادھر وہ والا تو ماشاء اللہ چل رہا تھا. اب فریکوینسی کتنی پہ؟ 50. 50 پہ. وولٹیج کتنی؟ وولٹیج ادھر میٹر لگا ہوا ہے 212. ہاں یہ یہاں تک ابھی پانی ماشاء اللہ آ رہا ہے. اور پریشر بھی ٹھیک؟ نہیں ٹھیک. تھوڑا تیز ہوتے کرو نا، اگر ہوتے تو تھوڑا کرو، کر دو، کیونکہ استاد جی کافی ماشاء اللہ زبردست ہے. یہ کافی دور لمبائی بن جاتی نا، زبردست ہے استاد جی. اچھا استاد جی اگر اس کے ساتھ 2 سولر پینل اور لگا رہے جو یہ چلا سکتے ہیں 1.1 کا یا 1.5 کا چلا سکتے ہیں نا، کیونکہ ان کا پانی تھوڑا سا میرے خیال میں کم ہے نا. یہ آپ نے کی چھوٹی موٹر کیوں لگائی تھی؟ پانی کی کمی کی وجہ سے. پانی کی کمی کی وجہ سے
क्योंकि माशाल्लाह आपका चलाई थी लेकिन वो पानी जल्दी खत्म हो जाता थी। तो ये इसमें एक फायदा और मैं आपको बता दूँ, ये आपका ये फायदा है ना कि ये आपका